सब कह दो. वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक. और ब्रेक पे जाने से पहले आप बातें सुन रहे थे मोहम्मद अयूब साहब की. कराची स्टूडियोज में हमारे साथ हैं. अल्लामा साहब, औरत को तलाक का हक है कि नहीं इस्लाम में? देखें जी, तलाक देने का या लेने का ये दोनों अलग अलग क्वेश्चन है. तो औरत को तलाक लेने का यकीनन इस्लाम ने हक दिया है, चाहे उसकी ग्राउंड जो है बिल्कुल जो है हमारी रिक्वायरमेंट से मिलती हो या उसका मुकदमा बिल्कुल सही हो, और इवन उसका मुकदमा बिल्कुल गलत हो, फिर भी उसको तलाक लेने का पूरा हक हासिल है. इसकी कोई ग्राउंड जो है प्रैक्टिकली मैं समझता हूं इस्लाम ने बहुत ज्यादा मुतय्यन नहीं की. अगर औरत अपने दिल में कराहत भी महसूस करती है अपने शोहर के बारे में, जिस तरह के हजरत रसूलुल्लाह की बारगाह में एक औरत आई है और उसने ये बात कही है कि मैं अपने शोहर के किरदार में और उसके अखलाक में किसी भी किस्म की बात जो है ना बिगड़ी महसूस नहीं करती, लेकिन मैं इस्लाम में कुफर को बुरा जानती हूं, तो ऐसी सूरत में उससे तलाक लेना चाहती हैं, तो हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तुम वो बाग उसने तुम्हें बतौर महर दिया, उसको वापस पलटाने के लिए तैयार हो? तो औरत कहने लगी मैं बाग उसको वापस पलटाने के लिए तैयार हूं. तो हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उसको तलाक के लिए जो है ना रिकमेंड कर देते हैं. इसका मतलब यह अगर आप सिर्फ साइकोलॉजिकली अपने आप को डिस्कम्फर्ट के अंदर भी औरत महसूस करे तो ऐसी सूरत में भी उसको तलाक लेने का पूरा हक हासिल है. लेकिन एक हक अल्लाह तबारक व तआला ने मर्द को अता किया, वो तलाक देने का है. वो तलाक देने का हक जो है ना वो औरत को नहीं दिया जा सकता, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में जहां भी जिक्र किया है वल मुतल्लकातु कह के जिक्र किया है, वहां पे अल्लाह तबारक व तआला ने तलाक याफ्ता औरतों का जिक्र किया है. औरतों की तलाक की जिस तरह उन्होंने आयत पढ़ी है इज़ा तल्लक़्तुमुन निसा फतल्लिक़ूहुन्ना लिइद्दतिहिन, उनको इद्दत दो, उनकी तलाक इद्दत के मुताबिक दो, जिसकी मुख्तलिफ किस्में सूरह तलाक में अल्लाह तबारक व तआला ने बयान की हैं. इसका मतलब यह है कि तलाक का जो फिनोमेना है वो जब बतौर ऑब्जेक्ट के इंप्लीमेंट होता है वो औरत के ऊपर इंप्लीमेंट होता है, और मर्द इसमें हमेशा सब्जेक्ट का किरदार अदा करता है. ऐसा कभी नहीं हुआ एक चीज ऑब्जेक्ट हो तो वो सब्जेक्ट बन जाए और जो सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट. इसका मतलब है औरत तलाक दे नहीं सकती? ले सकती है. औरत तलाक दे नहीं सकती. हाफिज साहब जी बिल्कुल ऐसे ही है. अलहदा करना और अलहदगी की इजाजत मांगना ये दो मुख्तलिफ चीजें हैं. जिसको खुला आप कहिए कि वो खुला जो है वो तलब कर सकती है जो बीवी है. लिहाजा तलाक दे के खामद को अपने से अलग करना ये बिल्कुल एक यानी बिल्कुल मसला ही और है. और जिस तरह अल्लामा साहब ने फरमाया कि किसी नागजीर वजूहात की बुनियाद पर अपनी खामद से अलहदगी की इजाजत लेना, उसे अलहदगी की इजाजत हासिल करना, तलाक हासिल करना, ये बिल्कुल अलग चीज है. मैंने जो खानदान की बात की थी उसमें अदारे की बात की थी, तो यहां फिर मैं एक बात कहना चाहूंगा कि अदारे के अंदर एक सरबराह अदारा होता है और बाकी लोग जो हैं उस अदारे के सरबराह के ताबे रहकर वो चलते हैं, अगरचे वो बहुत सारे हुकूक के अंदर अदारे के सरबराह के बराबर होते हैं. ये कुरान मजीद में जैसे फरमाया गया है मियां बीवी के लिए, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन्ना, मर्दों के लिए औरतें लिबास हैं और औरतें जो हैं वो मर्दों के लिए और मर्द जो हैं वो औरतों के लिए लिबास हैं. तो अल-खबीसात अल-खबीसीन वल-खबीसून अल-खबीसात वत-तय्यिबात लित-तय्यिबीन वत-तय्यिबून लित-तय्यिबात. तो इस एतबार से औरत और मर्द को अगर बहुत सारे हुकूक देखे जाएं, बहुत सारे मामलात देखे जाएं तो उसमें बराबरी का दर्जा हासिल है. लेकिन जहां एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात हैं उसमें खानदान के सरबराह का दर्जा जो है वो खामद को हासिल है. इसलिए तलाक देना खामद का हक है और तलाक लेना दरखास्त करना वो खातून. अयूब साहब, मैंने एक हदीस पढ़ी थी, हदीस मुबारक एक दफा, और वो ये थी और बड़ी मुसद्दिक आपको बात बता रहा हूं कि तलाक उन हलाल इजाजतों में से है जो हलाल तो हैं लेकिन इंतहाई नापसंदीदा है. आपके इल्म के मुताबिक क्या औरत को तलाक लेने का हक है? जी हां, औरत को तलाक लेने का हक है. सूरह बकरा 2 आयत नंबर 228 ये आयत शुरू हो रही है मुतल्लकात से और नीचे जाके अल्लाह ताला फरमाते हैं व बऊलतहुन्ना अहक्कु बिरद्दिहिन्ना फी ज़ालिका इन अरादू इस्लाहा वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ. और औरतों के लिए भी दस्तूर के मुताबिक वैसे ही हुकूक है जैसे मर्दों के. ये तलाक की आयत है और इसमें लिखा हुआ है कि औरतों के लिए भी वही हुकूक है जो मर्दों के. और सूरह बकरा की 231 नंबर आयत है, इसमें लिखा है कि अल्लाह ताला कह रहा है वला तुमसिकूहुन्ना ज़िरारों लितातदू, और तुम नहीं रोको उनको जरर पहुंचाने के लिए के वास्ते, यानी उनको जबरदस्ती न रोको. और सूरह निसा 4 आयत नंबर 19 में अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यहिल्लु लकुम अन तरिसुन निसा करहा, ए ईमान वालो हलाल नहीं है तुम पर कि तुम जबरदस्ती औरतों के वारिस हो जाओ. तो जो ईमान वाला है वो अपनी बीवी को फौरन तलाक दे देगा जब वो अप्लाई करेगी. ये एम्प्लॉई और एम्प्लॉयर का जो डिफरेंस होता है वो आप समझ सकते हैं
امپلائر کا کام ہوتا ہے ٹرمینیٹ کرنا یا ریزگنیشن کو ایکسپٹ کرنا، جبکہ امپلائی کا کام ہے ریزگنیشن دینا. اس میں کوئی عزت اور بے عزتی کا مسئلہ نہیں ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عورت جو ہے وہ امپلائی کی حیثیت ہے، اس کا اپنا رائٹ نہیں ہے کہ وہ کہہ کے نہیں دفعہ دور تو میں تمہیں طلاق دے رہی ہوں. رائٹ ہے نا اس کا، جیسے امپلائی کا رائٹ ہے ریزائن دینا. نہیں، وہ اس کو تو نہیں طلاق دے سکتی نا، طلاق مانگ ہی سکتی ہے نا وہ، اور جب تک وہ نہ دے تو بات ہے پھر کہ تو وہ باؤنڈ ہے نا. دو الگ، میں نے آپ کو شروع میں بتایا، دو الگ آئیڈینٹی اللہ نے تخلیق کی ہیں، ایک فیمنن اور ایک میسکولن. نہیں ٹھیک ہے، میں آپ سے میں بالکل ٹو دا پوائنٹ بات کر رہا ہوں کہ اس کا مطلب ہے آپ کے مطابق بھی عورت طلاق نہیں دے سکتی، طلاق لے سکتی ہے. دے کیسے سکتی ہے؟ وہ اس کے گھر آئی ہوئی ہے، فرض کریں گھر دماد کیا وہ مہر دیا ہوا ہے. ایوب صاحب گھر دماد دیتی نا مرد کو. نہیں ایوب صاحب گھر دماد ہے. نہیں، اور وہ دھکا دے کے نکال دے کیا کر لے گا؟ دھکا دے کے نکال دے بندہ کیا کر لے گا؟ طلاق کے بغیر بھی نکال سکتی ہے، یہ کون سا مسئلہ ہے؟ پتا کرے کتنی صحت مند ہے اور ڈیپینڈ کرتا ہے نا. نہیں لیکن سیریسلی نہیں دیکھیے چھوٹا ایک میں ضرور ایڈ کروں گا. امپلائر کی مثال کو اتنی بہتر نہیں، ایسوسیٹ کی مثال دے دیں. میں کو ایسوسیٹ کی مثال دینا چاہوں گا، پارٹنر ہے اس کی، لیکن اس میں ایسوسیشن کے اسسٹنٹ کا کردار ادا کر رہی ہے. تو یہ مثال قدر بہتر اس لیے لگتی ہے کہ اس میں اللہ نے یہ کہا بھی ہے وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ. اچھا میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، اور مجھے پتا ہے کہ بہت سی ہماری خواتین ویورز جو ہے نا مجھے اس بات پہ شاید آج برا سمجھیں، لیکن ایک میں نے اپنی مشاہدے کی بات کر رہا ہوں وہ میں کر رہا ہوں کہ جب بات ہوتی ہے نا برابری کی تو مجھے کئی بار لگتا ہے کہ عورت برابر نہیں ہے مرد کی. میں اپنی دنیاوی زندگی کی بات کر رہا ہوں. مثلا عورتوں کا میں نے دیکھا اپنے بچوں کو جب وہ پڑھ نہیں رہے ہوتے تو وہ اپنا باقاعدہ کوس رہی ہوتی ہیں کہ وہ مر جائیں، وہ ٹوٹ پہ نہیں آتے، وہ ہے اور جیسے ہی اپنا وہ باپ آتا ہے اسے سکوٹ بھی پڑھواتی ہے، سب کچھ کرتی ہے، اور رات کو خود اس کے لیے مرہم کر رہی ہوتی ہے اور پھر اس کی زندگی کے لیے دعائیں بھی مانگ رہی ہوتی ہیں. تو ایموشنلی عورت جو ہے وہ بڑی ایکسٹریمز پہ چلی جاتی ہے. یہ بات آپ کی بالکل بجائے، اور میں آپ کو یہ بتاؤں اگر طلاق کی چابی اس کے ہاتھ میں دے دیا ہے شاید جو ہے نا گھر اتنے مینٹین نہ ہو سکے جتنا مرد کے ہاتھ میں چابی دینے سے ہے. مرد تھوڑا ہوتا ہے، ہارڈ لائنر بھی ہوتا ہے، اس کی قوت فیصلہ پاور بھی اس میں زیادہ ہوتی ہے ڈیسیجن لینے کی. اسی لیے انبیاء کرام صرف مرد آئے ہیں، کوئی عورت نہیں آئی. ایک نے بننے کی کوشش کی تھی، مرتد ہو گئی تھی تو بعد میں قتل کر دیا گیا تھا. آپ کو پتہ ہے اسلام میں مرتد کی سزا قتل ہے. بہرحال وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. تو میں یہ بات بنیادی طور پر کہنا چاہ رہا ہوں کہ عورت کے اندر جو ایکسٹریمزم پایا جاتا ہے نا عورت میں بیسیکلی، اس ایکسٹریمزم کا تقاضا جو ہے نا بیسیکلی یہ ہے کہ اس کے ہاتھ میں یہ چابی نہ دی جائے. اگر اس کے ہاتھ میں چابی دے دی گئی وہ تو ہر دوسرے دن بھی کہہ سکتی ہے کوئی مسئلہ مجھے چھوڑ دو. اگر یہی اس کو مل جائے ڈیسیجن لینے والی بات، اور 2 دن بعد اس نے معافی بھی مانگ لینی ہے اور اسے راضی بھی ہو جانا ہے. جب اسے راضی بھی ہو جانا اس کا مطلب ہے مرد ایموشنلی جو ہے نا اسٹیبل زیادہ ہے. سو میں یہ کہہ سکتا ہوں حافظ صاحب کہ اسلام بیسیکلی چاہے کسی کو اچھا لگے یا برا لگے، میں سوال بالکل کلیئر ہو کے کر رہا ہوں کہ میل ڈومینیٹڈ ہے. جی نہیں دیکھیے اصل میں یہ جو شادی کا معاملہ ہے اب دیکھیے میں اس میں آپ کے سوال کہ عورت امامت نہیں کر سکتی، میں عرض کرتا ہوں عورت خلافت نہیں کر سکتی، عورت طلاق دے نہیں سکتی، عورت جو ہے وہ اس کی گواہی بھی آدھی. تو دیکھیے یہ جو ہے نا یہ میں پھر اسی طرف آؤں گا کہ یہ ادارہ ہے، یعنی خلافت بھی ایک ادارہ ہے اور نماز کی امامت بھی ایک ادارہ ہے. اداروں کی سربراہی، اداروں کا جو ایک تعین ہے، اس کا طریقہ کار ہے، اس کے فرائض کی ادائیگی ہے، اس اداروں کے سربراہ کی کچھ ذمہ داریاں ہیں. وہ اللہ تعالیٰ نے ادارے کی ذمہ داریوں کو، فرائض کو ادا کرنے کے لیے مرد کو کچھ جو ہے وہ صلاحیتیں دے رکھی ہیں. دوسری طرف اس ادارے کو چلانے کے لیے، اس کو سموتھلی لے کر چلنے کے لیے کچھ خواتین کو صلاحیتیں دے رکھی ہیں. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے، انہوں نے عرض کی کہ مجھے آپ یہ فرمائیے کہ میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیا خدمت سر انجام دوں، کیا کام کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جاؤ اور اپنی ماں کی جا کر ان کی خدمت کرو. 3 بار یہی کہا، 3 دفعہ یہ کہا، اور چوتھی دفعہ جب انہوں نے پوچھا تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اپنے باپ کی خدمت کرو. یعنی اگر خدمت کے اعتبار سے اب دیکھا جائے تو ماں کو 3 درجے فضیلت ہے. لیکن یہ بھی تو ہے نا کہ باپ کی بددعا پہلے لگتی ہے. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ماں تو ایموشنل ہو کے بھی دے دیتی ہے. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے یہ جو ادارے ہیں نا، یہ خاندان بھی، میں نے شروع میں کہا کہ خاندان بھی ایک ادارہ ہے. خاندان کے ادارے کا سربراہ آپ دیکھ لیجئے، اس پہ غور کر لیجئے کہ کیا عورت کو بنانے سے وہ خاندان چل سکے گا؟ مرد کو بنانے سے وہ چل سکتا ہے؟ کس کو بنانے سے؟ تو میں آتا ہوں اس بات پہ. حافظ سلمان بٹ صاحب ہیں، علامہ ابتسام علی ظہیر ہیں اور محمد ایوب صاحب ہیں. ویلکم بیک ٹو دی ماسٹر بریک. ٹیک اے بریک.
اس نیوز اپ ڈیٹ کو آپ تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے ٹیلینور نے۔ پنجاب کابینہ میں رد و بدل، دوست محمد کھوسا کامرس اینڈ انڈسٹری، چودھری عبدالغفور خوراک کے وزیر مقرر۔ بغیر ڈیوٹی ادا کیے 10,000 سے زائد کنٹینرز کلیئر کرانے پر کسٹمز حکام سمیت 15 افراد کے خلاف مقدمہ درج، 10 گرفتار۔ قومی اسمبلی میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بل منظور، نام پر ہنگامہ آرائی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں 3 سے زیادہ بچوں پر ٹیکس لگانے کی تجویز پر گرما گرم بحث چھڑ گئی۔ 15 کروڑ روپے سے بنایا گیا ٹراما سینٹر ٹینکر دھماکے